السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جماعت نام سائنس و ٹیکنالوجی مضمون اور عملی خاکہ سولہ برج کورس کا عملی خاکہ سولہ. آئیے سمجھے نور کا انعکاس زاویہ وقوع اور زاویہ منقصہ. حوالہ ہے درجہ ہشتم کی درسی کتاب سبق نمبر سولہ انعکاس نور یعنی آٹھویں کی کتاب. متوقع صلاحیتیں مختلف واقعات اور ان کے اثرات میں صلاحیتیں تعلق کو جوڑتے ہیں. روشنی نور کے تصور کی وضاحت کرتا ہے. نور کے انعکاس کی اقسام بتلاتے ہیں. روزمرہ زندگی میں نور کے انعکاس کی اقسام بتلاتے ہیں. تو شعاع نور, اس کا انعکاس, زاویہ وقوع, زاویہ منقصہ, یہ ورڈز بھی یاد کر لیجئے. آئیے ذہن نشین کریں. نور کا انعکاس کسی ہموار سطح پر نور کی شعائیں ٹکرانے پر ان کی سمت تبدیل ہوتی ہے اور وہ واپس پلٹ آتی ہیں. یعنی جب کسی ہموار سطح پر کوئی نور کی شعاع ٹکراتی ہے تو اس کی سمت بدل جاتی ہے اور وہ واپس آتی ہے پلٹ کے. اسی کو انعکاس نور کہتے ہیں. اشیاء سے آنے والا نور جب ہماری آنکھوں میں داخل ہوتا ہے تب وہ شے سے خارج شدہ ہوتا ہے یا اس سے شے سے منقص شدہ ہوتا ہے. یہاں پر شکل دی ہوئی ہے جس میں ایک نیچے ایک پٹی جیسے پی کیو جو دکھ رہی ہے وہ ایک ہموار سطح ہے. شعاع وقوع یعنی نور کی شعاع جب آ رہی ہے تو اسے شعاع وقوع نام دیں گے اور پلٹ کے نکل کے جا رہی ہے تو اسے شعاع منقصہ کہیں گے. تو جو شعائیں کسی سے ٹکراتی ہیں انہیں شعاع وقوع کہتے ہیں. شعاع منقصہ, شعاع وقوع سطح کے جس نقطے پر پڑتی ہیں اسے نقطۂ وقوع کہتے ہیں, جبکہ سطح سے پلٹنے والی شعاع کو شعاع منقصہ کہتے ہیں. نقطۂ وقوع پر کھینچے گئے عمود کو عماد کہتے ہیں. انعکاس نور کے قوانین زاویہ وقوع اور زاویہ منقصہ مساوی پیمائش کے ہوتے ہیں. شعاع وقوع, شعاع منقصہ اور عمود ایک ہی مستوی میں ہوتے ہیں. شعاع وقوع اور شعاع منقصہ عمود کی مخالف جانب ہوتے ہیں. اب آئیے مشق کریں. دی ہوئی شکل میں ٹارچ کی روشنی کا راستہ روشنی کی کون سی خصوصیات کی وجہ سے تبدیل ہوا ہے؟ تو اس کا جواب آئے گا انعکاس نور. دوسرا ہے زیل کے جدول کو مکمل کیجیے. یہاں زاویہ وقوع کی پیمائش اور زاویہ منقصہ کی پیمائشیں دی ہوئی ہیں. ہم نے جب قانون پڑھے, اس کے اصول پڑھے, تو اس میں دیکھا کہ دونوں برابر ہوتے ہیں, مساوی ہوتے ہیں. تو زاویہ وقوع اگر 30 ہے تو زاویہ منقصہ بھی 30 رہے گا. زاویہ منقصہ 45 ہے تو زاویہ وقوع کی پیمائش بھی 45 ہوں گی. اور زاویہ منقصہ 60 رہے گا اگر زاویہ وقوع 60 ہے. بتائیے میں کون ہوں؟ میں شے کی سطح سے ٹکرا کر پلٹ جاتی ہوں اور آپ کی آنکھ میں داخل ہوئی تو وہ شے آپ کو دکھائی دیتی ہے. تو اس کا جواب ہے شعاع نور. میں پانی آئینے میں نظر آتی ہوں لیکن میں حقیقی نہیں ہوں. تو اس کا جواب ہے عکس. اس طرح سے جوابات لکھیے. اللہ حافظ.